یہ نام مجھے نہیں آ رہا, وہ کہہ رہے تھے نام ہمیں نہیں آ رہا, لیکن اتنا ہمیں پتا ہے کہ اردو میں شریف کسی کو کہتے ہیں. خوشی بھی تھی ایک, اور سمجھ بھی نہیں آ رہا تھا کہ میں کیسے یہاں بیٹھ کے, پتا نہیں آ رہا ہو بھی رہا ہوں کہ نہیں, وہاں پہ تو کچھ پتا نہیں تھا. کٹے ہوئے مذہبی لیول پہ امن سے, لیکن قبائلی لیول پہ ان کا